लब पे जिस दम मेरे नामे शरे बधा आया, उम्र रफ्ता पलट आई के मसीहा आया। और जिस कदर वादिये गुर्बत में चुभे थे कांटे, फूल सब बन गए जब याद सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। फूल सब बन गए जब याद मदीना आया। फूल सब बन गए। आने वाले शेर का आप इस्तेमाल कीजिएगा। शायद साहब नजराना ले लीजिए आप इसका जो जरा एक बार फिर से मसल के कह दीजिए सुभान अल्लाह। लब पे जिस दम मेरे नामे शहे बधा आया, उम्र रफ्ता पलट आई के मसीहा आया। जिस कदर वादिये गुर्बत में चुभे थे कांटे, फूल सब बन गए जब याद मदीना आया। और आज शायद मेरे सरकार ने है खोले गेसू। अरे लोग कहते हैं कि सावन का महीना आया, लोग कहते हैं कि सावन का महीना आया। आज सरकार ने है खोले गेसू, लोग कहते हैं कि सावन का महीना आया। लब पे जिस दम मेरे नामे शहे बधा आया, उम्र रफ्ता पलट आई के मसीहा आया। जिस कदर वादिये गुर्बत में चुभे थे कांटे, फूल सब बन गए जब याद मदीना आया। आज शायद मेरे सरकार ने खोले गेसू, लोग कहते हैं कि सावन का महीना आया। और कैसे कैसे बहलाएंगे जन्नत में फरिश्ते यार, उनके आशिक को अगर याद मदीना। कैसे बहलाएंगे जन्नत में फरिश्ते यारब, उनके आशिक को अगर याद मदीना आया। आइए हजरत हजरत शकील नानपुरी का इस्तकबाल करते हैं। शायर इनकलाब, शायर बज़्म रिसालत, शायर हिंदो नेपाल, हजरत शकील नानपुरी का इस्तकबाल कर लीजिए। नारे तकबीर। मिजाज जो रखते हैं आशिक़े नबी की तरह, वो देखने ही में लगते हैं जन्नती की तरह। जो चाहता है कि नफ्सों में इनकलाब आए, उठा ले हाथ जुलूसे मोहम्मदी की तरह। पूरा मलबा अपने हाथों को उठाइए और पुरतपाक लहजे में दम खम के साथ नारा लगाइए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, सरकार की आमद, दिलदार की आमद, मक्की की आमद, मदनी की आमद। जरा जोर से बोलो, लब झूम के बोलो, आका की आमद। नारे तकबीर। जगमगाते हुए लफ्जों का सहन कांपता है, नात के नाम से शायर का सुखन कांपता है। बावजू होके मदीने की तरफ जाते हुए आदमी क्या है, फरिश्तों का बदन कांपता के बारिशे नो रोता जल्ली में नहाने न दिया। तिश्नगी मुझे को मुक़द्दर ने बुझाने न दिया। तिश्नगी मुझे को मुक़द्दर ने बुझाने न दिया। के खाक तैबा भी निगाहों में लगाने न दिया। वक्त खुफता ने मुझे रोज़े पे जाने न दिया। चश्म दिल सी ने कलेजे से लगाने न दिया। चश्म दिल सी ने कलेजे से लगाने न दिया। और खूबसूरत शेर जो हजरात मुरीद हैं अपने अपने पीरों को अपने निगाहों में बसाएं। और एक शेर पहुंचाता हूँ, समाप्त करें और अपने अपने आवाज का जायजा लें कि मेरी किस्मत में खजाओं का तो मौसम ही था। क्या कहूँ मेरे ताक़ुब में सदा गम ही था। थे गुनाह तीस सेवा नेक अमल कमा ही था। मेरे अमाल का बदला तो जहन्नम
جاتا میرے سرکار نے جانے نہ دیا چشم و دل رسالت بس لگے اعلیٰ حضرت جشن عید میلاد النبی دھرتی کی قسمت چمکائے. آپ اپنے مزاج نہیں آ رہے، اس مدرسے میں دوسری بار بلانا ہوا ہے. یہ تھوڑا سا ماحول پیدا کیجیے، لگے کہ آپ ایک عاشق رسول ہیں اور ایک عاشق رسول پڑھ رہا ہے اور ایک عاشق رسول سن رہے ہیں. دیوانگی کے ساتھ کہہ دیجیے سبحان اللہ. یہ وقت ضائع نہ ہو، آپ جلدی جلدی بولتے رہیں گے تو ہم جلدی جلدی پڑھتے رہیں گے. سماعت کریں کہ دھرتی کی قسمت چمکائے، دھرتی کی قسمت چمکائے، 12 ربیع الاول کو دھرتی کی قسمت چمکائے، 12 ربیع الاول کو دھرتی کی قسمت چمکائے، کہ دھرتی کی قسمت چمکائے، 12 ربیع الاول کو دھرتی کی قسمت چمکائے، 12 ربیع الاول کو آقا اس دنیا میں آئے، 12 ربیع الاول کو آقا اس دنیا میں آئے. آپ کو بھی یاد ہو جائے کہ کب آقا آئے، کہ آقا اس دنیا میں آئے، 12 ربیع یہ آپ کو بولنا ہے تاکہ آپ کو یاد ہو جائے کہ آقا کب تشریف لائے، کہ آقا اس دنیا میں آئے، 12 ربیع الاول کو. اور ایک شعر ہم لوگ جھنڈا لگاتے ہیں تو کچھ لوگوں کے پیٹ میں درد ہوتا ہے، لیکن سماعت کریں کہ جھنڈا حقیقت میں لگایا کون ہے اور کس کی سنت ہم لوگ ادا کرتے ہیں. سماعت کریں کہ اہل سنت کیوں نہ لگائے اپنے گھروں پہ سبز علم، اہل سنت کیوں نہ لگائے اپنے گھروں پہ سبز علم، بلبل سے تیرا جھنڈا لگائے، 12 ربیع الاول کو بلبل سے تیرا جھنڈا لگائے، 12 ربیع الاول کو آقا اس دنیا میں آئے، 12 ربیع الاول کو. اور باغ بگیچے میں اڑ اڑ کے بھورے ان کی آمد پر، باغ بگیچے میں اڑ اڑ کے بھورے ان کی آمد پر، صلی اللہ کے نغمے گائے، 12 ربیع الاول کو صلی اللہ کے نغمے گائے. نعرے کا جواب دیجیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت بس لگے اعلیٰ حضرت جشن عید میلاد النبی، سرکار کی آمد، آقا کی آمد. لگتا ہے کہ کچھ ٹینشن میں آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. ٹینشن نہیں ہے. سبحان اللہ کا میننگ ہے ترجمہ اللہ پاک ہے. جب آپ کہتے رہیں گے اللہ پاک ہے، اللہ پاک ہے، اللہ پاک ہے، تو اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو گناہوں سے پاک کر دے گا. محبت کے ساتھ بولیں کہ سوکھے پاتوں کے چہروں پر پھر سے آئی ہریالی، سوکھے پاتوں کے چہروں پر پھر سے آئی ہریالی، ڈالی ڈالی نعت سنائے، 12 ربیع الاول کو آقا اس دنیا میں آئے، 12 ربیع الاول کو. اس میں شعر بہت ہے، اس کو میں صرف لکھنؤ میں پڑھا تھا اور یہ دوسری بار میں سرما پڑھ رہا ہوں.
لیکن آپ لوگ کی سماعت الحمدللہ بہت اچھی ہے. اتھر سنجیدگی ہٹے سے سن رہے ہیں تو ایک بہت مشہور والا کلام ہٹنا پہ زمین پہ آپ نے سنا ہوگا، لیکن یہ کلام جو ہے بالکل میں ہی پڑھا ہوں، کوئی نہیں پڑھا. سماعت کریں محبت کے ساتھ کہیں سبحان اللہ، اور محبت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ. پوری دنیا بنی آقا کا صدقہ ہے. سماعت کریں کہ جس کے لیے کونین کی تخلیق